पाकिस्तान नाज़रीन कराम, यूँ लगता है वक्त रुक सा गया है। रोज़ एक ही तरह की खबरें, एक ही तरह की बातें, एक ही तरह की गुफ्तगू। मुल्क के हालात कैसे हैं, मुल्क का क्या बनेगा, आने वाले दिन कैसे गुजरेंगे, अदालतों में मुकदमे चल रहे हैं, उन मुकदमों की क्या सूरत हाल बनेगी, उसका क्या असर पड़ेगा मुल्क पर। हमारी मईशत IMF में थी, वो चलो वक्त गुजर गया, जिस दिन के लिए दिन गिने जाते थे वो दिन गुजर गया, और अब कुछ सुकून आया और बातें फिर वही हो रही हैं जो पहले हुआ करती थी कि आने वाले दिनों में हमारे साथ क्या बीतेगा। बहुत से मसाइल, और सबसे बड़ा सैलाब जिसने मुल्क की मईशत ही नहीं, मुल्क के तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर को और मुल्क के तमाम सिस्टम को तबाह करके रख दिया है। ख़ास तौर पर सिंध और बलूचिस्तान तो ऐसे बारिशों की जद में आए हैं कि कहते हैं कि सिंध पूरे का पूरा दरिया सिंध बना हुआ है। बलूचिस्तान के बारे में कहते हैं कि 21 डैम टूट के, भाई यार कुछ तो बंदोबस्त किया होगा, कुछ तो हमें ख्याल होगा कि बारिश अगर ज्यादा आ जाए तो कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं, उन्हें रोकने का बंदोबस्त किया होगा, लेकिन वो डैम भी टूट गए। जनूबी पंजाब के हिस्से में कोहे सुलेमान से बारिश का पानी आता था, दरिया सिंध से अभी नहीं आया है। जो पानी गुजर रहा है, वो रेला गुजर रहा है, उसके बावजूद जो पानी कोहे सुलेमान से आया है उसने तबाही मचा रखी है। क्या हमने बंदोबस्त नहीं किए हुए? क्या हमने बस्तियां बसा दी हैं और सोचा नहीं हुआ कि इसके बाद क्या होगा? ये सिंध का तो मामला बड़ा कई तरह से कॉम्प्लिकेटेड है। वहां तो पानी जब आ जाता है तो वहां से निकासी का कोई बंदोबस्त नहीं होता। दरमियान में इस दरिया सिंध का पानी बहता है, जब वो दरिया खुश्क होता है तो रोते हैं लोग, चीखते हैं कि पानी नहीं आ रहा, और अब पानी आया तो आसमानों से आ गया है, और ऐसा आया है कि एक मुसीबत छा गई है। बहरहाल इन तमाम बातों पे हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हैं, उनके मुमताज़ कानूनदान हैं, सुप्रीम कोर्ट के बार के सदर भी रहे हैं, और JJY से इनका ताल्लुक है। कादर खान मंदोखेल साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और इनकी शोरा आफाक गुफ्तगू तो आप सुनते रहते हैं। शुएब शाहीन साहब हैं जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर, और एक और साहब अहमद अवैस साहब का हमें तवक्को है कि शायद वो हमसे शामिल हो जाएं, लेकिन जिस तरह की इस वक्त उनकी मसरूफियत है मुझे लगता नहीं कि वक्त निकाल पाएंगे। पहले हम शुरू करते हैं। मैं शुरू करता हूँ खास एहतियात के साथ कादर खान मंदोखेल साहब से। मंदोखेल साहब आप बताइए, पहले तो ये मुझे बताइए कि सैलाब की सूरत हाल क्या है? हेलो, आवाज आ रही? जी जी आ रही, जी आ रही। मैं ये समझ रहा हूँ कि पाकिस्तान की 75 साल क्या इस एरिया का, इसका मैं कहता हूँ अगले 100 साल से ज्यादा भी किसी ने सोचा तक नहीं होगा कि ऐसा सैलाब आएगा। आप ये समझ लो कि सिंध में कराची के पास और थोड़ा टुकड़ा हैदराबाद छोड़ के पूरा सिंध डूब चुका है। बलूचिस्तान का आपका 60-70% हिस्सा डूब चुका है। पुख्तनख्वा पंजाब कश्मीर की सारी सूरत। अब सूरत हाल में ये समझ रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ हमने इन लोगों की यूनिवर्सिटी जो हम कर रहे हैं, और फिर इसके अलावा रिबिलिटेशन की हवाले से जो इकदाम समझ रहा हूँ, जिस तरह एक तो आपकी है और बहुत सारी दोस्त आप पूछना चाहते जी जी, छोटे बनाए थे और सब पानी बाहर करते। सिंध कैसी है कि हाँ एक अमवार में डेम ना बनने से ये समझ इस हवाले से इन चीजों की हमने नजर रखा, और साथ साथ ये कहना चाह रहा हूँ कि बेनिफिट कम सपोर्ट जो लगता है सारा वो पार्टी हुकूमत अलग से दे चुका है। फिर आपने देखा पिछले हफ्ते बुलाया था, एक क्या मुल्क का क्या बनेगा? मईशत हमारी तबाह हो चुकी है, सियासत हमारी चल नहीं रही रस्ते पर, अदालतों पे मुकदमा हैं लेकिन कोई पता नहीं चलता क्या फैसला होने वाला क्या है। किसी निज़ाम इंसाफ पर हम लोग कोई इत्मीनान का इजहार नहीं कर पा रहे। क्या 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 होगा मुल्क का? देखिए वो कुछ नहीं होगा। जिन लोगों के नापाक अज़ैम थे
جن لوگوں نے اپنی گندی زبان سے پاکستان کے 3 ٹکڑے بنانے کی خواہش ظاہر کی ہے، جن میں پاکستان کو سری لنکا بنانے کی خواہش ظاہر کی ہے، وہ تو پریکٹیکلی عزائم ان کے ٹیلی فون کال سے آ گئی ہے کہ وہ پاکستان کو کیا کرنا چاہ رہے تھے. جہاں منڈے والے دن آئی ایم ایف کے ساتھ آئی ایم ایف بورڈ کی میٹنگ تھی جو پاکستان کو یہ 1.10 کروڑ دینا تھا، اسی 1-2 دن پہلے جمعے والے دن انہوں نے شوکت ترین کا نام لیتا ہوں، پھر اس کے بعد محسن لغاری اور پھر پختونخوا کے وزیر خزانہ تھا تیمور جگڑا، ان کے ٹیلی فونی گفتگو کو آپ کی چینل سمیت تمام چینل نے دکھا دیا. اب آپ مجھے بتا دیے، دونوں میرے محترم دوست وکیل ہے، سینئر وکیل ہے، میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جیسا دہشت گردی کا ڈیفینیشن سب کو پتا ہے کہ قتل غارت بم بلاسٹ اس کو دہشت گردی کہتے ہیں، اور پھر یہ ملک دشمنی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ آپ مجھے بتاؤ. ٹیلی فونی سے فواد چودھری کے ٹاک شو میں یہ باتیں کہ پنجاب ہم کو کوآپریٹ نہیں کریں گے، اور تو آپ اس سے ان کی بیانات سے پریکٹیکلی ٹیلی فون سے پھر اس چیز کو پبلش کر لیں تاکہ آئی ایم ایف کی نمائندوں کی میڈیا کے ذریعے ٹھیک بات ہے. آج شوکت ترین نے اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کی. میں اس طرف آتا ہوں. میں کامران مرتضیٰ صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو حالات پیدا ہوئے ہیں، مقدمات بھی چل رہے ہیں، بلوچستان کی صورتحال سیلاب کے حوالے سے، اس پر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں، اور میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ملک کا بنے گا کیا اس وقت. کوئی چیز سیدھی نہیں ہے، کوئی کل سیدھی نہیں ہے، اور ہمیں کوئی رستہ دکھائی نہیں دیتا. ہم آپس میں لڑ رہے ہیں. میرا خیال یہ تھا کہ جب یہ سیلاب آیا تھا تو سارے مل جل کے کہیں گے کہ اس کو ملک کو جو ہے نا اس وقت جو جھگڑے کا ٹائم نہیں ہے، اس وقت جھگڑا نہیں کرتے، بلکہ اس وقت جو ہے نا پالیٹکس کو چھوڑ کے، جھگڑوں کو چھوڑ کے ملک کی جو ہے نا بات کرتے ہیں. آئیے مل کے بیٹھتے ہیں اور ملک مشکل سے نکالتے ہیں. مگر آپ دیکھیے کہ بلوچستان جو ہے نا آج ہمیں 8-10 دن ہو گئے ہیں پورے ملک سے کٹا ہوا ہے، اور روڈ کا راستہ نہیں ہے، ریل کا راستہ نہیں ہے، مگر کسی کو کوئی پرواہ بھی نہیں ہے. اور میجارٹی جو ہے نا اس کا جو زمین ہے، میجر اس کا حصہ ہے، وہ سیلاب کی زد میں آیا. غریب لوگ جو ہے نا مزید جو ہے نا مصیبت. اسی طرح صبح خیبر پختونخوا میں بھی اور لوگوں کی گریوینسز بھی آپ دیکھ لیجیے. مطلب ایسا بھی ہوا ہے کہ 4 لوگوں کو جو ہے نا وہ گھنٹوں کے حساب سے جو ہے پانی کسی ہیلی کا انتظار کرتے تھے، اور ہیلی جو ہے نا، اور وہ سوشل میڈیا پہ سارا کچھ جو ہے نا وائرل ہوا تھا، اور وہ ہیلی جو ہے نا وہ کہیں اور بھی بزی تھے. اسی طرح سندھ کا حال ہے، پورے ملک کا حال ایسا ہی ہے. گو کے وزیر اعظم کوشش کر رہے ہیں کر جائے، مگر وسائل بھی تو کوئی ایسے وسائل نہیں ہے کہ آپ جو ہے اس کے اوپر امیڈیٹلی قابو پا لیں. یہ آپ جب پلاننگ کرتے ہیں تو 50 سال جو ہے نا آپ کے سامنے ہوتے ہیں پچھلے 50 سال. یہ تو ایک بات ہے کہ پورے ملک کے پاس اتنے ہیلی کاپٹر نہیں ہیں، اتنی کشتیاں نہیں ہیں، ملک کے پاس اتنے ٹینٹ نہیں ہیں کہ سارے ٹینٹ بنائے جائیں تو لوگوں کو اس میں بسایا جا سکے. 3 کروڑ سے زیادہ لوگ افیکٹیز ہیں اس وقت ملک. جی جی. اور اس میں دیکھیے آپ سیلاب کی اپنی تاریخ ہے. آپ کو میر صاحب یاد ہوگا سیلاب میں جو ہے نا مشرقی پاکستان بھی شاید ڈوب گیا تھا. اس کے ساتھ جو اس میں آگ لگائی تھی، اس پانی نے آگ لگائی تھی. 70 میں اسی پہ آگ لگائی تھی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. پانی نے آگ لگائی تھی. تو یہاں بھی یہ نہ ہو جائے کہ خدا نہ خواستہ یہ پانی آگ لگا دے. تو اس لیے جو کرنا ہم کو تھا وہ یہی کرنا تھا. یہ کرنا جو ہے وہ یہی کرنا ہے کہ پہلے لوگوں کو ریسکیو کرنا ہے، پھر اس کی ریلیف کے لیے جانا. اور اس میں اگر کوئی قیامت نہیں آ جائے گی کہ 4-8 مہینے جو ہے نا ہم جو ہے پالیٹکس کو چھوڑ دیں گے اور اس کے بعد آگے چل پڑیں گے. مگر وہ میرا خیال ہے کہ وہ نہیں، ہم ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ہمارا کلچر نہیں ہے، پولیٹیکل کلچر نہیں ہے، ہمارا سوشل کلچر نہیں ہے. ہم کسی طرح سے بھی جو ہے دوسرے کو برداشت کرنے کی کسی حوالے سے تیار نہیں. زیادہ مسائل پیدا ہوئے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. شعیب شاہین صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ قانون کی زبان میں تو کئی مسائل ہیں جو آپ فیس کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. اسلام آباد کورٹ میں بھی دیکھ رہے ہیں، سپریم کورٹ میں بھی کچھ پڑا ہوا ہے. لیکن یہ ملک میں جو ایک آفت آئی ہوئی ہے، اس سے بچنے کا کیا طریقہ کیا ہے؟ ان حالات میں بھی ہم لڑ رہے ہیں. دیکھیں سجاد میر صاحب، آپ نے بڑی آج خوبصورت سبجیکٹ یہ چنا ہے. ہم آدھا سال خشکی میں ہمارے انسان اور جانور مرتے ہیں، اور آدھا سال سیلاب کی وجہ سے انسان اور جانور مرتے ہیں. اور کبھی کبھی زیادہ سیلاب آ جاتا ہے تو پھر بہت بڑی تباہی آتی ہے، جیسے کہ 2010 میں پہلے آیا تھا. آپ کو یاد ہوگا 2010 میں ایک جوڈیشل کمیشن بھی بنا تھا اور اس کی رپورٹ بھی آئی تھی.
اور اس میں بہت سارے ایسے لوگوں کے نام بھی سامنے آئے تھے کہ جن کی نیگلیجنس اور جن کی بدنیتی کی وجہ سے اور بڑے اور اشرافیہ کے فصلوں کو بچانے کے لیے انسانیوں کی بستیاں تباہ و برباد کر دی گئی تھیں، لیکن وہ فائل غائب ہو گئی، گم ہو گئی، اور اس کے اوپر آج تک عمل درآمد نہیں ہوا، اور نہ ہی اس کی بنیاد پر کوئی سیاستدان، ایگزیکٹو یا پارلیمنٹ کے لوگ وہ بیٹھ کے کوئی شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم کوئی پلاننگ یا پالیسی بناتے. اور اسی طرح آج دیکھیں، آج بھی بلیم گیم کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں کر رہے. جو کرنے کا کام ہے، دو قسم کی پلاننگ کی ضرورت ہے. امیڈیٹلی تو وار بیسس پہ شارٹ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے کہ کسی طرح ہم انسانوں کو ان کی زندگیاں بچانے میں کامیاب ہوں، کیونکہ جو فوڈ ڈیفیشنسی آگے ہے، ابھی ہے بھی اور آنے والی ہے، وہ انسانوں کا گوشت کھائیں گے. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے. آج ایسی کیفیت پیدا ہو گئی ہے. سندھ میں سارا کا سارا غلہ آپ کا ضائع ہو گیا ہے. جو بوریاں پڑی ہوئی تھیں وہ ویسے کے ویسے پانی میں ڈوب گئی، ختم ہو گئی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تھوڑے پیسوں کے ساتھ آپ ڈرینیج بنا سکتے ہو. ڈیم تو آپ تب بنائیں گے کہ جب آپ کا دل کرے گا. ڈیم بھی اس کا حل ہے، کیونکہ جو سیلاب ہے یہ اس وقت جو ڈوبے ہیں یا جو ایریاز ڈوبے ہیں وہ صرف پانی کے اس پانی سے، یہ جو دریاؤں میں آیا ہے اس سے ابھی نہیں ڈوبے، خدا نخواستہ، وہ تو ابھی آنے والا ہے. یہ تو وہ جو سیلاب کا پانی، جو بارش کا پانی ہے، اس کی تو ڈرین کس نے کرنی تھی؟ وہ ہمارے کرپشن کے نظام نے اس ڈرین کے نظام کو کھا گئے ہیں. اور کرپشن اتنی زیادہ ہے ہماری سوسائٹی میں کہ جب تک اس کی ڈیتھ پینلٹی نہیں رکھیں گے اور اس کا سمری ٹرائل نہیں کریں گے، آپ کا ملک جس انجام کو اور جس حالت کو پہنچ چکا ہے، شاید میں سمجھتا ہوں خدا نخواستہ یہ جانور کو پھر بھی زندہ رہنے کا حق ہوگا، یا جو آج کیفیت ہوئی ہے، کیونکہ اس سے تو کوئی گوشت مل سکتا ہے. بالکل. میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی ہمارے ملک کے ممتاز تجزیہ نگار اور افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور بڑی خوش قسمتی ہے. ان سے میں جاننا چاہوں گا، ان سے پوچھنا چاہوں گا. افتخار صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. افتخار صاحب، گفتگو تو ہم کر رہے تھے کہ ملک کے حالات کیا ہوں گے، کیسے ہوں گے. مقدمے عدالتوں میں چلے ہوئے ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، جلوس ہو رہے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف گفتگویں ہو رہی ہیں، اعتراضات ہو رہے ہیں، شوکت ترین کا خط زیر بحث آ رہا ہے، ساری باتیں کر رہے ہیں. لیکن بیسک بات یہ ہے کہ سیلاب نے ہمیں بالکل کسی کام کا نہیں چھوڑا. ہماری فصلیں تباہ ہو گئی، مویشی تباہ ہو گئے، انسان دنیا سے چلے گئے، اور لگتا ہے کہ ہمارے شہر رہنے کے قابل ہی نہیں تھے. ہاں، پورا سندھ جو ہے دریا سندھ بنا ہوا ہے. بلوچستان میں 21 ڈیم ٹوٹ گئے ہیں. مذاق ہوتا ہے کوئی؟ کوہ سلیمان سے آنے والا پانی، دریا سندھ کا پانی تو نہیں آیا، کوہ سلیمان سے آنے والا پانی جنوبی پنجاب کے اس علاقے کو بہا کے لے گئے. کیا کہاں کھڑے ہم؟ اور ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں، گفتگو اور کر رہے ہیں. سر بات یہ ہے کہ انگریز تمام چیزوں کے نقشے بنا کے دے گیا تھا. آپ کو شاید یاد ہو کہ جو پاکستان اور ہندوستان جو ہے موجودہ، اس کی تمام چوٹیوں کے نام اور ان کی جو ہائٹ ہے، اس کو بھی انگریز نے تعین کیا تھا. اس زمانے میں اتنے مشکل حالات میں، جب اتنے اچھے آلات نہیں ہوتے تھے ان چیزوں کے لیے، اس نے اس وقت ان تمام دریاؤں کے بارے میں، ان پہاڑیوں کے بارے میں، پہاڑی نالوں کے بارے میں، چشموں کے بارے میں باقاعدہ آئیڈینٹیفیکیشن کی ہوئی ہے میپس کے اوپر، اور منع کیا ہوا ہے کہ بھی ان علاقوں میں جہاں سے پانی کا بہاؤ آ رہا ہے یہاں پہ آبادیاں نہیں بسانی. یہ بات وہ بہت پہلے کیا گیا تھا. اب مصیبت ہے کہ ہم کسی کی نہ مانتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ جانتے ہیں. ہم اپنے آپ کو زیادہ عقلمند سمجھتے ہیں، ایک بات. دوسرا، ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جو کرپٹ معاشرہ ہے، اور اس کرپٹ معاشرے میں پھر سب ہم کرپٹ ہیں. وہ آدمی بھی کرپٹ ہے جس کو پتا ہے کہ دریا کے کنارے میں نہیں بیٹھنا، وہ بھی کرپٹ ہے. لیکن وہ پیسے دے کے پٹواری کو یا تحصیلدار کو یا وہاں کے کسی بدماش تگڑے گنڈے کو وہاں پہ بیٹھ جاتا ہے. پہلے ایک گھر بنتا ہے، پھر 10، پھر 20، پھر آبادی. مثلا لاہور شہر کے بند کے اندر جو آبادی بنی ہے، تقریباً اس میں ایک آدھی صوبائی اسمبلی کے ووٹر کی تعداد آباد ہے. اب ان حالات میں پانی تو اپنا رستہ لے گا، اور جو خاص طور پر دریائے سندھ کے کچے کا علاقہ تو ایک لمبے فاصلے تک موجود ہے. سر اس دفعہ وہاں پہ ایک اور خوفناک صورتحال آئی ہے نا سر، جو آپ نے فکرہ کہا، جو کوئے سلیمان کا پانی تھا وہ جب نیچے آیا وہ گیا اپنا ان شہروں کی طرف جو سندھ کا حصہ ہے. دریائے سندھ سے جو ڈپریشن کے علاقے تھے وہ ٹریپ ہو گئے ہیں. دریائے سندھ ایک طرف بہ رہا ہے اور کوئے سلیمان سے آنے والا پانی جو پھنس گیا، ٹریپ ہو گیا، وہ وہاں پہ ہے. بہت ہی بدترین صورتحال اس پہ فیس کر رہا ہے
सिंध का बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा हिस्सा। तो कुछ नहीं कहा जा सकता। अब ये है कि मैं हैरान हूं कि एक अच्छी बात करके वो जो डेंटिस्ट हैं अपना हमारे सदर मुमलकत के, उन्होंने कहा कि तमाम जमातें सैलाब के सबब अपनी सियासी सरगर्मियां रोक दें। अच्छी बात की उन्होंने, शुक्र है जब से वो इस ओहदे पर आए एक पहली दफा उन्होंने ऐसी बात की है जो अवाम से मुतल्लिक है। अच्छी बात है, ठीक बात लेकिन जो प्रॉब्लम्स आ गई है ये खौफनाक है। 3.5 करोड़ लोग मुतासर हैं, 2,500 के करीब डेथ हैं, फसलें है नहीं है, जानवर मर रहे हैं। और आपको पता है हम जो गरीब किसान होता है उसका जो मलकियत होती है, एक वो ढाबा होता है, एक कच्चा सा घर होता है, एक पड़ोला जिसको हम बोलते हैं जिसमें हम गंदम रखते हैं अपनी साल की, वो होता है, और हमारी वो भैंस होती है, बकरी होती है, कुछ भी नहीं रहा उसके पास। और ये जो लोग पैसा के नाम पर पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, मुझे बिल्कुल यकीन है कि उन लोगों तक नहीं पहुंच पाएगा। आज मैंने ट्वीट भी इस पे की है, तो मैं तो दुआ कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। और ये जो लोग मशवरे दे रहे हैं ना कि डैम बना लिए जाए, ऐसा कर लिया जाए, ये कहानियां बड़ी अच्छी हैं। अगर डैम बनाने इतने आसान थे और डैम बनाना उसकी ख्वाहिश थी, और ये आदमी जो आज डैम की बात कर रहा है, इसकी जरूरत नहीं हो रही किसी डैम को प्रपोज करने की भी। ये 4 साल यहाँ भी रहे और उस सूबे में 9 साल से रहे जहाँ पे सबसे ज्यादा उस डैम की मुखालफत है सिंध के बाद। और सिंधी तो अब महसूस करेंगे कि डैम चाहिए नहीं चाहिए। डैम से ज्यादा जरूरत हमें झीलों की है। वो तमाम इलाके जहां से पानी गुजर के आता है और लोगों के कब्जों में है, उनको कब्जों में छुड़ा के मुतबादल जगह दे के वहां पे झीलें बनाई जा सकती हैं, और जो पानी आया है इसको डाइवर्ट किया जा सकता है बहुत बड़ी मनसूबाबंदी के साथ उन इलाकों में जो हमारे चोलिस्तान जैसे इलाके हैं या हमारे थल जैसे इलाके हैं, ताकि इफ्तिखार साहब हमने 21 डैम छोटे वही झीलें जो होती हैं टाइप के डैम वो बनाए थे बलूचिस्तान में, सारे के सारे टूट गए क्योंकि उसमें था ही कुछ नहीं। सर उसमें हुआ क्या, मटीरियल खराब था। अब देखें ना, बड़ा मसला है, सब बह गया और तो इंजीनियर बड़े खुश थे, वो कहने के हमारे खिलाफ इंक्वायरी क्या होगी, हमने जो मटीरियल लगाया था। कौन साबित करेगा कि हमने मटीरियल लगाया था, नहीं लगाया था, सीमेंट उतनी लगाई थी, नहीं लगाई थी, वो तो बच गए, वो तो बच गए। अब उनको कौन पकड़ेगा, उनको तो पकड़ा जा सकता है ना। ये लंबी खेल है, लंबी बात है, मैं इस बहस में उलझना नहीं चाहता। ठीक बात है। मैं सिर्फ आपके प्रोग्राम के जरिए एक गुजारिश करूंगा पाकिस्तानियों से, खुदा का वास्ता है खुद भी किसी की मदद कर दो, खुद भी किसी की मदद कर दो। और ये जो महलों के में हर चौक में लगे हैं टेंट और इमदाद इकट्ठी की जा रही है, मुझे इस पे शक है, मैं इसको नहीं मानता। चलिए ठीक है, हम हम एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बाकी जो मुल्क की सूरत हाल है उस पर गौर करते हैं, तजिया करते हैं कि अब हम कहाँ खड़े हैं आपस में। हम कहते हैं इलेक्शन करा लो, मसले का हल है। इलेक्शन हो सकते हैं इन हालात में, जिन हालात में हम बैठे हुए हैं, जैसे सैलाब आए हुए हैं, जो निज़ाम चाहिए इलेक्शन के लिए क्या वो मौजूद है हमारे यहाँ? क्या किसी अपोजिशन को हुकूमत पे एतबार है? क्या हुकूमत को अपोजिशन पे एतबार है? कोई एक दूसरे को रास्ता देने को तैयार है? बहुत से सवाल जो हम करेंगे, लेकिन एक वक्फे के बाद। जी नाज़रीन किराम, हम अब इस पर गुफ्तगू करना चाहते हैं कि इस वक्त हम जिन बातों पर लड़ रहे हैं और हल ये पेश कर रहे हैं कि इलेक्शन करा दो, तो क्या इलेक्शन पॉसिबल है? क्या हमारी प्रायोरिटी इस वक्त ये अगर नहीं है तो ये मौजूदा निज़ाम क्या सूरत हाल को संभाल सकता है? क्या रास्ता निकाल सकता है? पाकिस्तानी किस दलदल में फंसे हैं, इस पर हमें गौर करना चाहिए, सोचना चाहिए। कामरान मुर्तज़ा साहब, पहले मैं सबसे पहले आज इस मसले पर आपसे सवाल करता हूँ। सर मैं आपकी बात सुन नहीं पाया कि वो शायद स्काइप का जो ना वो डिस्कनेक्ट हो गया था कनेक्शन। जी मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि ये हम बहस कर रहे हैं कि इलेक्शन कराएं तो मसले का हल हो जाएगा। नहीं होगा, नहीं होगा। अगर इलेक्शन से मसलों का हल होता तो हम हर रोज इलेक्शन करवा देते हैं। अगर इलेक्शन से मसला और उलझेगा, इलेक्शन में देखिए हम क्या जितना भी फेयर इलेक्शन होगा, अगर उसमें कोई भी एक फरीक, मैं नहीं कहता कि दूसरा फरीक हमारा अपोनेंट फरीक अगर वो न जीते तो क्या वो उस नताइज को मान लेगा? उसके बाद जो है ना वो 4 सीटों से 40 सीटों से शुरू करेगा, पंक्चर से शुरू करेगा और उसके बाद पता नहीं कहाँ तक बात जाएगी।
کہ جی وہ تو میں ڈیمانسٹریٹ کر کے بتا دیا تھا میرے جلسے کہ کتنے کتنے بڑے تھے، اور وہ اس کے بعد تو میرے ہارنے کی کوئی وجہ ہی نہیں بنتی ہے. تو جب تک وہ الیکشن کا ریزلٹ ہم اس وقت مانتے ہیں جب ہم اس میں خود جیت جاتے ہیں، اور جو ہار جاتا ہے وہ الیکشن کا نتیجہ نہیں مانتا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس سے بھی زیادہ شدت سے جو ہے نا وہ پھر وہی جو ہے نا وہ کوشش کی جائے گی، بھلے اسے آپ سیاسی کوشش کریں یا غیر سیاسی کوشش کریں. تو یہ اس کا مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل اس وقت صرف ایک ہے. دیکھیے 5 مہینے گزر گئے، اچھے یا برے، آپ کو ایک دستوری طریقے سے ہٹایا، اچھے طریقے سے غلط طریقے سے مل ملا کے کسی کے اشارے پہ یا اپنے طور پہ اس کو ڈائجسٹ کر لیجئے. اب رہ گیا زیادہ سے زیادہ 1 سال کی بات. 1 سال میں جو ہے نا اس وقت ہم سیلاب میں گرے ہوئے ہیں. 2 4 6 مہینے جو ہے نا وہ الیکشن ممکن نہیں ہے. آپ اس کو جو ہے نا چپ کر کے جو ہے نا اس مدت تک پورے ہونے دیجئے. اپنی کوشش آپ بھی کیجئے، ہم اپنی کوشش کریں گے. اس کے بعد جو ہے نا ایک ہم آپس میں کمٹمنٹ کر لیتے ہیں کہ الیکشن فیئر اور فری ہوں گے اور اس کے نتائج کو تسلیم کیا جائے گا. یہ ایک بات وہ میثاق معیشت کی بات کی جاتی ہے نا، مگر میرے خیال میں 2 میثاق جو ہے اس وقت چاہیے، ایک معیشت کے حوالے سے، ایک سیاست کے حوالے سے. پہلے 2 پارٹیوں کے درمیان تھی، اب اس میں تمام پارٹیوں کے درمیان ہونا چاہیے. اس کی جو میجر جو اس کا کمپوننٹ ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ اس میں طاقتور اداروں کی مداخلت نہیں ہوگی، اور جو بھی نتائج آئیں گے ہم اگلے 5 سال کے لیے جو ہے اس کو قبول کریں گے، اور 5 سال تک اس گورنمنٹ کو چلنے دینے کی کوشش کریں گے، سیو ان اکارڈنس ود لا، سوائے ان طریقوں کے جو قانون میں جو مینشن ہے، جو قانون جن کو ریکگنائز کرتا ہے. یہ ہماری اگر اس پہ 2 باتوں پہ ہم کمٹمنٹ کر لیں، اور اس کے بعد تیسری بات جو لیکیج کی ہے، جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ لیکیج ہے. ہمارے فنڈ جو ہے نا وہ لیک ہو جاتے ہیں، ہمارے فنڈ جو ہے نا وہ اس طرح سے اسپینڈ نہیں ہوتے. وسائل کا مسئلہ کم ہے، مسائل جو اصل مسئلہ ہے وہ لیکیج ہے. تو اس لیکیج کو آپ روک لیجئے کسی طریقے سے. جس دن لیکیج رک جائے گی یا وہ کم سے کم ہو جائے گی، بالکل تو نہیں رک سکے گی شاید، مگر کم سے کم ہو جائے گی، 2 4 5% پہ آ جائے گی، آپ کا ملک جو ہے نا وہ آگے کی طرف سفر شروع کر دے. ٹھیک بات ہے جی. لیکن سے پہلے میں قادر خان بندوخیل صاحب سے بات کروں، میں افتخار صاحب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہاں میں آپ کا انپٹ لینا چاہتا ہوں. لائن ڈراپ جی. قادر خان بندوخیل صاحب آپ سے میں بات کرنا چاہتا ہوں. افتخار صاحب کی لائن ڈراپ ہوگی، ورنہ میں چاہتا تھا کہ وہ ذرا اپنا حساب سے ایک نان پارٹیسن ویو دیں تو ہم بات آگے کریں. کیا لگتا ہے کیا کہتے ہیں الیکشن حل ہے، لیکن ابھی اتنی باتیں کر دی کامران صاحب نے اور کامران مرتضیٰ صاحب نے، اور اتنی باتیں انہوں نے کر کے بتایا ہے کہ الیکشن حل نہیں ہے، ہمارے اور بہت سے مسائل کھڑے ہیں اس وقت ہمارے ساتھ. آواز ٹھیک کریں جی. بالکل آواز نہیں آ رہی. میں وہ کہتے ہیں 5 سال کیا میرا خیال آواز آپ سے آ نہیں رہی. یہ آواز ٹھیک کرتے ہیں آپ کی. شعیب شہین صاحب آپ بتائیے کیا حل ہے اس کا. وہ کہتے ہیں یہ الیکشن بھی حل نہیں ہے، کوئی مانے گا نہیں، اور خود کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نظام ہی آپ نے جو طے کرنا ہے وہ جب پارٹیاں بیٹھ کے طے نہیں کرتی اس وقت صورتحال حل نہیں ہوتی، طے نہیں ہوتی. انہوں نے کہا کہ میثاق معیشت ہی نہیں، میثاق سیاست بھی چاہیے. کیا کہیں گے آپ اس بات پر؟ سجاد میر صاحب، آپ نے کامران مرتضیٰ صاحب کی بات بھی سنی، لیکن یہ پریکٹیکیبل نہیں نظر آتا. وجہ اس کی آپ کے سامنے ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یہ فرما رہے ہیں کہ جناب کرپشن فری سوسائٹی بنانے کے لیے ہم سب کو مل کے آگے چلنا چاہیے، یہ کیسے ممکن ہے؟ سب سے پہلا کام پی ڈی ایم نے آ کر کیا کیا آپ کے سامنے ہے. ای سی ایل سے اپنے نام نکالے اور نئے بلاک کو آ کر کے ختم کر دیا. پریکٹیکلی ٹوتھ لیس قسم کا ایک نیب بنا دیا جو اگر آپ 1 منٹ کے لیے مجھے اجازت دیں تو میں افتخار احمد صاحب سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. انہوں نے دوسرے پروگرام میں جانا ہے، اس کے بعد میں آپ پر ہی آؤں گا، آپ اپنی بات کنٹینیو کیجیے گا. افتخار احمد صاحب، ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا حل کیا ہے. کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ کوئی الیکشن حل نظر نہیں آتا. اس پہ اور الیکشن تو حل ہے ہی نہیں نا. اتنے الیکشن 1970 سے اب تک الیکشن کھیلتے رہے ہیں، تو ہم تمام الیکشنوں کا کیا حل نکلا؟ مشکل سے ایک حل نکلا، 1 مین 1 ووٹ.
पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जिंदाबाद एंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 जिंदाबाद, जिसको खत्म करने के लिए बड़ी लंबी जद्दोजहद अब जारी है। हमने तो ये हासिल किया ना इलेक्शन से, अल्लाह खैर से ला। बात ये है कि ये करप्शन की बात जो लोग करते हैं, बहुत मौका मिला था उनको उल्टा लड़का के उनके नीचे आग जलाते। जब आग जलती उनके जिस्म से जो चर्बी निकलती, उस चर्बी की मोमबत्तियां बना के किसी जगह पे लगा देते कि देखो ये करप्ट लोगों के जिस्मों से निकली हुई चर्बी है, तो मैं बड़ा खुश होता, क्योंकि मैं तो अपने आप को इनकलाबी कहता हूं। लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। हम बात कर रहे थे पानी की, तबाही की। मुल्क एक क्राइसिस में आया है, इससे बड़ा सैलाब कभी भी नहीं आया। 2010 से भी दुगना सैलाब है, ठीक है। और इस सैलाब ने तबाह कर दिया है बहुत बड़ा होता हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसके लिए हमारे पास पैसे नहीं है। इस पे बात को करना चाहे बिस्मिल्लाह, बाकी हम कितने ईमानदार हैं, कितने चोर हैं, कितने बदमाश हैं, कितने लुटेरे हैं, वी नो वेरी वेल। कुछ नजर आता है रास्ता आपको कि कोई हम कुछ हम मुल्क के लिए कोई बेहतर हो जाएगा? सर, सबसे पहले तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि एग्रीकल्चर की जो तबाही हुई है, इससे हमने कैसे निपटना है, वरना भूख ले जाएगी हमें। एक तो हम अच्छा, बड़ी खौफनाक बातें अभी आ रही हैं, मलेरिया आ रहा है, हैजा आ रहा है, खारिश की बीमारी आ रही है, लोगों की डेथ हो रही है, मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, हॉस्पिटल का स्ट्रक्चर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कई इलाकों में तो बिल्कुल खत्म होकर रह गया है, लोगों तक पहुंच ही नहीं हो पा रही है। जो इंतजामी ढांचा है, ये इंतजामिया कोशिश कर रही है, हमें इसको कामयाब बनाना है। इसमें जो भी कहीं भी कंट्रीब्यूट कर सकता है वो करे, दैट इज दी ओनली वे लेफ्ट। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे मालूम है आप बहुत जल्दी में हैं, आपको जाना भी है, लेकिन आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। शोएब शाहीन साहब, आप अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। देखें, मैं जो गुजारिश कर रहा था, करप्शन खत्म करने के लिए कैसे ये सारी पार्टियां बैठेंगी। इस वक्त जो करप्शन के बड़े बड़े केसेस थे, वो प्रैक्टिकली आते साथ ही पीडीएम की गवर्नमेंट ने सबसे पहला काम ये किया कि अपने मिनिस्टर्स के और अपने लोगों के ईसीएल से नाम निकाल दिए, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लिया। दूसरा पहला काम ये किया, नैब को टूथलेस एक इंस्टीट्यूशन बना दिया। जो केसेस चल रहे थे वो भी खत्म हो जाएंगे, क्योंकि उसका इफेक्ट रेट्रोस्पेक्टिव दे दिया। और दूसरा, इतनी ड्रास्टिक चेंजेस कर दी, जिसमें एसेट्स की डेफिनेशन चेंज कर दी, बेनामीदार की डेफिनेशन चेंज कर दी, फैमिली में यानी आपके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो अगर एसेट्स रखते हैं तो उससे कोई पूछगछ नहीं होगी। तो इस तरह की इतनी ड्रास्टिक चेंजेस किए हैं कि फ्यूचर में, माजी में हम लोगों को नहीं पकड़ सके। उसमें कुछ यानी चेंजेस नैब तो जो नाकाम कहते हैं, हुआ, अदालतें नाकाम हुई। साहब, कुछ चेंजेस तो ऐसी हैं जो कहते हैं कि पुरानी हुकूमतों ने भी रिकमेंड की हुई थी। देखिए, मैं वही कह रहा हूं ना कि हम ये नहीं, मैं किसी एक पार्टी को या किसी एक बंदे को भी मुरद इल्जाम नहीं लगाता। मैं इंस्टीट्यूशनल लेवल पे एक बात करता हूं कि हमने करप्शन को बहसियत कौम भी हमने एक्सेप्ट कर लिया है, और इंस्टीट्यूशंस अपना काम प्रॉपरली नहीं कर सके, खा वो नैब हो, खा वो अदालतें हों, खा वो हमारा जस्टिस सिस्टम हो, वो इतना करप्ट हो गया है, इतना खराब हो गया है, इतना वर्स्ट गवर्नेंस उसमें आ चुकी है कि हम किसी को पकड़ नहीं सके। तो आगे ये सारे बैठ के कैसे एक्सेप्ट करेंगे कि जिनके ऊपर अपने इल्जामात ऐसे तो फिर इलेक्शन कैसे कराए जाए, जो करप्शन में मुलव्वस है। देखें, इलेक्शन कैसे कराए जाए, इसका इलेक्शन कैसे कराए जाए? मैं उसी तरफ आ रहा हूं। देखें, इसका हल ही इलेक्शन है। आज नहीं, 2 महीने बाद, 4 महीने बाद, 6 महीने बाद, वक्त से पहले जब इलेक्शन, देखें इस गवर्नमेंट के ऊपर कोई ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि अच्छा फर्ज करो इनके पास मैक्सिमम टाइम, उसकी वजह है ना, क्योंकि मैक्सिमम इनके पास टाइम है 1 साल, बल्कि उससे भी कम, 9 महीने या 10 महीने या 11 महीने। तो कोई बड़ा सरमायादार कोई आकर के ना सरमायादारी करेगा, ना इनके ऊपर ट्रस्ट करके कि कोई बहुत बड़ी कोई चेंजेस लेकर आएगा। हाँ, अब इन हालात में कि जब कौम जाग चुकी है, वर्स्ट कंडीशंस को वो फेस कर रहे हैं, उन आपको कोई ना कोई टाइम को पीछे लाना पड़ेगा, अपने आप को कुछ टाइम खान साहब को अपना देना पड़ेगा, और कुछ रीजनेबल सोल्यूशन में आना पड़ेगा इलेक्शन के लिए। ठीक है, मतलब आपके तमाम पार्टी कोई मुफाहमत करनी पड़ेगी, फेयर इलेक्शन की तरफ जाएंगे, मुफाहमत करनी पड़ेगी तमाम पार्टियों को।
جی اس پہ پھر ہی جا کر اس مسئلے کا حل ہوگا. ہاں ایک بات میں کامران مرتضیٰ صاحب سے میں اتفاق کرتا ہوں, سول سپریمیسی کے لیے ان سب لوگوں کو بیٹھ کے طے کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا کہ خان صاحب کو موقع ملے تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے آ جائیں, اگر پی ڈی ایم کے لوگوں کو موقع ملے تو جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف باتیں کرتے تھے آج انہی کے کندھوں پہ سوار ہو کے اقتدار میں آ جائیں. جب یہ باری باری کا سلسلہ نہیں ختم کریں گے تو نہ ملک ترقی کرے گا, نہ آپ کا احتساب کا نظام ٹھیک ہوگا, نہ گورننس ٹھیک ہوگی, اور نہ ہی باہر کی دنیا یا آپ کے اوپر سرمایہ دار یا سرمایہ کار جو یہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کر کے وہ آپ کے پاس نہیں آئے گا. اور آخری بات یہ ہے کہ کنسسٹنسی ان پالیسیز, ایک بات طے کر لیں, کچھ ہو جائے, گورنمنٹ چینج ہو جائے, وقت سے پہلے آ جائے, وقت کے بعد آ جائے, آپ کو اپنی پالیسیز میں کنسسٹنسی رکھنی پڑے گی, تب جا کر کے کوئی سرمایہ کار آپ پہ ٹرسٹ کرے گا اور یہاں انویسٹمنٹ. ہمارا سیاسی نظام میں ایک استحکام آنا چاہیے, تسلسل آنا چاہیے, تبھی کچھ بات بن سکتی ہے. ہم اس پر ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ آج کی بحث کو کنکلوڈ کریں اور کنکلوڈ کر کے کچھ کوشش کریں. بڑی اچھی بات کی ہے ہمارے کامران مرتضیٰ صاحب نے کہ الیکشن مسئلے کا حل نہیں ہے, اور بتایا ہے کہ افتخار صاحب تو بہت سخت بات کر گئے, انہوں نے کہا سب کو الٹا لٹکاؤ, ان کی چربیاں نکلیں تو ان کی موم بتیاں بنا کے چوراہے پہ لٹکاؤ. انہوں نے کہا میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں انقلابی ہوں اور اس ملک میں انقلاب نہیں چلے گا. جب انقلاب نہیں چلے گا تو کیا جمہوریت چل رہی ہے, کیا جمہوری نظام چل رہا ہے؟ انصاف کے لیے جو کھڑے تھے وہ کیا انصاف ہوتا نظر آتا ہے اب؟ یعنی یہ نہیں ہے کہ کسی عدالت کا قصور ہے یا کسی اور کا قصور ہے, ہمارے سسٹم کا قصور نظر آتا ہے کہ ہم کہیں آگے نہیں بڑھ پا رہے. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی سب سے پہلے میں قادر خان مندوخیل صاحب سے بات کروں گا کیونکہ پچھلی بار ان کی آواز بالکل مسلسل کٹ رہی تھی اور وہ بات کر نہیں پائے تھے. مندوخیل صاحب ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ ملک کے مسئلے کا حل کیا ہے. کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں الیکشن بھی حل نہیں ہے, کیونکہ الیکشن ہوا تو لوگوں نے ماننا نہیں, پہلے 4 سیٹیں پھر 40 سیٹیں پھر فلانی سیٹیں, مسائل پیدا ہونے ہیں اور بھی بہت سے مسائل انہوں نے بیان کیے. آپ کیا کہتے ہیں, کیا حل ہے؟ دیکھیے مجھے تو حیرت ہے, شاید بعض لوگوں کے عمران نیازی سمیت ان کی سینے میں دل نہیں ہے. جو پورا سندھ ڈوب چکا ہے, بلوچستان ڈوب چکا ہے, جنوبی پنجاب سرائکستان ڈوب چکا ہے, پختونخوا میں سوات اور بیعی خان چارسدہ نوشہرہ یہ ڈوب چکا ہے, اور وہ الیکشن کی باتیں کر رہے ہیں. ان کو ذرا سے احساس نہیں ہے کہ 3 کروڑ لوگ جو ہے نا وہ کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو خوراک پہنچانا بھی انتہائی مشکل کام ہے. ایسی صورت میں الیکشن ہوگا, نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ اگر تھوڑی سی ان کی یہ سوچ کے مطابق اگر الیکشن ہو بھی جائے تو عمران نیازی صاحب تو پہلے ہی فرما چکے ہیں کہ 2/3 میجارٹی نہیں ملے گا تو میں حکومت میں نہیں آؤں گا. یہ کس سے بات کر رہا ہے؟ یہ بھی ایک سوال نشان ہے. تیسری بات یہ ہے کہ الیکشن اگر ہوگا تو نگران حکومت کون بنائے گا؟ اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے. تو اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب ہے, ڈی چوک والوں سے تو مشاورت نہیں ہوگی آئین کے مطابق. چوتھی بات یہ کہ موجودہ الیکشن کمیشن کے اوپر عمران نیازی صاحب اور ان کی ٹولے کو اعتراض ہے, تو آپ مجھے بتاؤ کہ نیا الیکشن کمیشن آئین کے مطابق آئے گا اور آئین کے مطابق اپوزیشن اور حکومت کی جو صلاح مشورے ہوگا ڈی چوک سے تو نہیں ہوگا. تو یہ سارے سوالات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. نمبر 1 بات. اچھا اب اگلی بات آج شعیب شاہین صاحب نے جو قانون کی بات کری, ماشاءاللہ یہ ہمارے لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں بھی آتے ہیں, اور کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے سپریم کورٹ بار کے صدر رہ چکے ہیں. جی بالکل. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, میں اس اسمبلی کا اس سارے پروسیس کا میں حصہ تھا. اب میں 2-3 سوالے آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں تاکہ عوام بھی سن لے اور جو قانون سمجھنے والے وہ بھی سمجھ لے. ہمارے یہاں انگریز کا قانون 1868 کا 1898 کا چل رہا ہے, اور اس قانون کے تحت جس نے 400 قتل بھی کیا ہوگا اس کی ریمانڈ میکسیمم 14 دن ہے. 14 دن کچھ نہیں ہے, 2-2, 3-3, 4 دن کر کے میکسیمم 14 دن ہے. یعنی قانون تھا 90 دن یعنی 3 مہینے. کیا یاد نہیں ہوگا کہ ڈاکٹر عاصم جو کہ ایک ضعیف شخص ہے, ایک سال اندازی بات ہے, اس کو 3 مہینے انہوں نے مار کے کیا حالت کی ساری دنیا نہیں دیکھا. بہت سارے آپ کے ساتھ کیا
ठीक बात आपकी, ठीक बात आपकी मुंतखिल साहब, आवाज क्योंकि फिर गड़बड़ हो रही है, इसलिए मैं कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ आता हूँ। सवाल उन्हीं से उठाया आपने, उन्हीं से पूछता हूँ कि क्या सूरत बन सकती है। आपने खैर बहुत वजाहत के साथ बात करती थी, अब मैं चाहता हूँ आप कंक्लूड कर दें क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम रह गया है। बात ये कि सब्र कर लें, इसमें आपसे हुकूमतें आपके पास आती भी हैं, हुकूमतें आपसे चली भी जाती हैं। मुल्क सबसे मुकद्दम हुआ करता है, मुल्क के लोग जो है ना वो सबसे मुकद्दम हुआ करते हैं। आपने मतलब ऑन द फेस ऑफ इट जो है ना वो आपने गलत काम किया। सूरी साहब ने जो है ना जो कुछ आपने उनको कहा, सूरी साहब से आपने जो कुछ करवाया और फिर उसको जो है ना सुप्रीम कोर्ट ने अनल किया। फिर उसके बाद जो है ना वो अल्टीमेटली जो है ना एक गवर्नमेंट आ गई। बजाय जो है ना जो आप बेशक कहते हैं कि इसमें अमेरिकन इन्वॉल्व हैं, कभी कहते हैं मैं नाम बताऊंगा, कभी कहते हैं मैं नाम नहीं बताऊंगा। अब इसको नाम बताना या ना बताना जो ना वो शेर आया वाली बात जो है ना वो इतनी दफा गुजर गई है कि अगर अभी शेर आया भी तो लोग उस पर यकीन नहीं करेंगे। अब इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ के आगे चलिए। आगे अगर आप कह रहे हैं कि 9 महीने, अगर मेरे भाई जो है शोएब शाहीन जो कह रहे हैं 9 महीने रह गए हैं, 10 महीने रह गए, तो 10 महीने जो ना सियासी पार्टियों की तारीख में, मुल्कों की तारीख में कोई इतनी बड़ी चीज नहीं हुआ करते। 10 महीने में 2, 4, 5 महीने जो है ना हम सैलाब के जो जख्म उसने दिए हुए, जो इसने आग लगाई है इस पानी ने, वो हम उसको जो है ना वो उससे बाहर नहीं निकल पाएंगे। खुदा न खास्ता ये हम इसकी ग्रेविटी नहीं समझ रहे। ठीक बात है। हाँ, और इस वक्त जो है ना जमीन पे इस वक्त जो है अभी भी पीटीआई की जो रकबे के हवाले से या आबादी के हवाले से इस वक्त जो है वो गवर्नमेंट का जो एरिया है, गवर्नमेंट जहाँ पे वो रूल कर रहे हैं, वो उस वक्त या डायरेक्ट रूल कर रहे हैं। सूबाई हुकूमतों के पास इस वक्त ज्यादा इख्तियारात हैं, तो उनके पास वो एरिया ज्यादा है। अगर कहीं पे बाउंस किया इसने तो वो रिटेलिएशन में जो है वो सूबाई ठीक बात है आपकी जी। बहुत आप शोएब शाहीन साहब, बहुत मुख्तसर वक्त है, आप क्या कंक्लूडिंग रिमार्क्स देंगे? आपको बहुत मुख्तसर वक्त है। मैं तो सिर्फ इतनी बात कहूंगा, कामरान मुर्तज़ा साहब ने अच्छी बात की कि कासिम सूरी साहब का जो फैसला था वो भी गलत था। तो जो कुछ सिंध हाउस में होता रहा वो उससे ज्यादा वर्स्ट था। चलिए, हमारी सियासी और जमहूरी तारीख में जो कुछ होता रहा है और जो तमाशे हम देखते रहे हैं, उसकी वर्स्ट कंडीशन आज हम मुल्क की हालात में देख रहे हैं। जो करप्शन की नजर हम हो रहे हैं और हमारी कौम हो रही है वो आपके सामने है। सबसे पहला काम अशराफिया को ये करना है कि वो अपना प्रोटोकॉल खत्म करें, अपनी मराहत खत्म करें। ये जो 40-40 गाड़ियों के ये जो काफिले लेकर चलते हैं इसको खत्म करें, वरना कौम उठेगी, इनकलाब आएगा और लोग इनकी ये नहीं है कि इनकी गाड़ियां छीन जाएंगे, इनके घर भी महफूज नहीं रहेंगे और ये मुल्क की तबाही होगी। सियासतदानों ने सियासत उस ढंग पे न की जो जमहूरियत का तरीका हुआ करता है, तो इनकलाब आएगा और इनकलाब आएगा तो सब कुछ छिन जाएगा। क्या हम इनकलाब के मुतहम्मल हो सकते हैं? इफ्तिखार अहमद साहब ने इनकलाब की जो नक्शा खींचा वो सच्चे इनकलाबी हैं, यानी कि वो नौजवान है लेकिन वो उस कॉन्फ्रेंस पे थे जिसमें पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी गई थी। एक तालिब इल्म के तौर पर, एक यंगेस्ट बॉय के तौर पर वो वहां मौजूद थे। उन्होंने इनकलाब के ख्वाब देखे हैं और उसकी बातें करते रहे हैं। अगर इनकलाब आएगा तो क्या हम अफोर्ड कर लेंगे? नहीं आएगा तो क्या जमहूरियत हमारा रास्ता है जिसमें चलकर हम इस मुल्क को बचा सकते हैं? अगर वो भी नहीं है तो फिर क्या होगा? इसी के साथ इजाजत चाहता हूं। अल्लाह हाफिज।